ਉਹ
ਆਜੀ ਰਵੇ ਕਲਿਆਰ ਸਾਹਿਬ ਆਪਣੀ ਅਮਨ ਦੇ
میں نام سر دے اسلہ سائی سر بڑی مہربانی اللہ کو چاہیے سر دے کے میں اس دستار دا سائی ہاں دریا دی لیف دا لیکا نہیں میں پار روار دا سائی ہاں تو حکمت شہر دا شاہ سے میں سندر بار دا سائی ہاں ہائے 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 ویل ڈن ویل ڈن رضوانی خرل بہت اچھے رہے فخر شاباش خرل شاباش ہے جی ہاں جی اصل صحیح دل شکر گزار نو ستارہ جی رضوانی خرل ہائے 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 خرل ہائے مہربانی جناب بلوچ آؤ جی میرا سنا جی بتا بتا ہائے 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 بلوچو ہائے سوار کھانا مر دے رضوان دے مار دے اے جی آج کھڑا دے مار دے آج جی رضا کلیان سے بار بار اسلا سائی حاجی صاحب مہربانی تفریو مارے جسے حاجی رضا کلیان صاحب مہربانی سوار خان بہت اچھے رضی شان آکاش بلوچ جناب سعید کلیار صاحب مہربانی حاجی رضا کلیار کلیار بران ران والی بال کلیار بطے بار بار خوشان کی دفتیا سر بری مہربانی رضا مان اللہ خیرل پار کرو انہوں نے پار کرے ہیں تک کی لگنی ہے تریا دے ہیں دولتا دو روٹ لے اندر آئے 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 خیرل آئے سنی خان بلوچ قابل عزت قابل احترام حاجی رضا خان جناب رضا خان سر بڑی مہربانی بار بار اسلا بھائی تقریر مانے سے سے مہربانی محترم جناب قابل عزت قابل احترام تقریر مانی سے سے حاجی رضا کلیان صاحب بار بار اسلا سائی حاجی صاحب بڑی مہربانی قابل عزت قابل احترام میاں صاحب حسین کلیان نمبردار صاحب نمبردار صاحب بار بار اسلا سائی سر بڑی مہربانی آئے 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 گھر آئے شاہد رضا خان بلوچ رضا خان سرار خان
شباب، أب كرني ناب،